السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمیں اپنے ہر عمل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو شامل کرنا چاہیے بہت زبردست بیان مولانا فریض صاحب ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بیل آئیکن پہ کلک کیجئے جزاک اللہ لوگ بہت عمرے کے لیے بڑی تمنہ امیدیں کرتے ہیں قرضے لے کر عمرے میں جاتے ہیں قرضے کر کے جاتے ہیں حالانکہ وہ نفل عمل واجب نہیں ہے عمرہ کرنا نفرز ہے نہ واجب ہے ایک نفل عمل لیکن رواج میں آیا ہے عمرہ ایک بہن گئی وہ مالدار تھی دو دوسری غریب بہن بھی کہ میں بھی جاؤں اب اس کے بعد پیسے نہیں ہے تو قرضہ کرتی ہے وہ دوسرے بس پیسہ نہیں ہے تو قرضہ کر رہی ہے نفل عمل ہے جس کو اللہ نے وسعت دی ہے تو اجر کی چیز ہے ثواب کی چیز ہے دیگر حقوق کے ساتھ ساتھ اگر نفل عبادتوں کے آدمی کو عادت ہے نماز نفل پڑھنے کی نفل روزے رکھنے کی نفل عمرہ کو عبادت کی عبادت ہے اس پر عجر ملے گا لیکن وہ رواج نہیں ہے تو پھر لوگ عمرے کے لیے ایک نفل عمل کرنے کے لیے بہت سارے فرض چھوڑتے ہیں ٹولے کے ٹولے جاتے ہیں اسٹیشن پر اور جتنی لڑکیاں بغیر پردے کے جا رہی ہیں وہ پردہ جو فرض ہے فرض چھوڑ کے جا رہی ہیں ان کے اوپر تو پردہ فرض ہے احمدآباد جا رہے ہیں پچیس پچاس لوگ چھوڑنے کے لیے اور ان کی نمازیں قضا ہو جاتی ہیں بلکہ بہت سو کی نمازیں چھوٹ جاتی ہیں تو پھر ایسا نفل عمل کیوں کر ایسا نفل کام کیوں کرے جس سے فرائض چھوٹ رہے یہ مندی نہیں ہے یہ سمجھداری نہیں اور پھر حج عمرے کے نام پر بہت سے رواجات چالو ہو گئے رسم و رواج ہے کہ پہلے عمروں میں دہی رہتا تو ان کی دعوت ہو رہی ہے ان کو ہدیہ دے رہا ہے وہ ہدیا وہ ہدیہ نہیں جو سنت ہے رسم والا ہدیہ ہے تو چونکہ جہالت ہے یہ ساری یہ ساری جہالت ہے اور جہالت کے ساتھ کوئی عمل قبول نہیں ہے حضور علیہ السلام علم کی روشنی لے کر آئے ہیں آپ علم لائے ہیں طریقہ لائے ہیں اس میں رسم و رواج کی کوئی جگہ نہیں حضور کا طریقہ ہے یا سامنے رسم و رواج ہے ایک طرف حضور کا طریقہ ہے حضور سے محبت کرنے والے حضور کا طریقہ اختیار کریں گے اور نفس و شیطان کے جو بندے بندیاں ہیں وہ رواج اختیار کریں گے ہم تو اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں اللہ کے رسول کا طریقہ اختیار کریں گے اپنی معاشرت میں اپنی عبادت میں اپنی شادی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی میں سادگی ہے آپ نے گیارہ نکاح کیے تقریباً اپنی چار بیٹیوں کے نکاح کروائے صحابہ کے نکاح آپ کے سامنے ہوئے سارے نکاحوں میں سادگی ٹپکتی اس کی جو بنیادی پر نظر آئے اس میں سادگی اور آپ نے فرمایا حدیث پاک میں آزم النکاح ایسرہ سب سے زیادہ برکت والا نکاح وہ ہے جس میں خرچہ سب سے کم کم سے کم خرچے والا نکاح برکت والا ہے اپنی معاشرتی زندگی میں جہاں شادی بیاہ ہے اور گھریلو زندگی ہے اس میں ہمیں سادگی لانا

اور اس طرح ملنے جلنے کے جو ہمارے آپس کے معاملات ہیں اس میں سادگی لانا ہے جماعتیں جاتی ہیں یوپی بیہار بنگار آسا موریسا وہ آپ کے گھروں کے بھی مرد جاتے ہیں ان سے ذرا پوچھو اس سلسلے میں کہ جہاں یہ جہیز کا رواج پڑ گیا اب وہاں لڑکیاں گھر بیٹھی کیونکہ جہیز اب لاکھوں میں چلا گیا ہے پہلے ہزاروں میں تھا وہ بلکہ بازار جگہ کڑوروں پر چلا گیا وہ ایک بچی کو رخصت کرنا ہو تو پچاس ساٹھ لاکھ اسی لاکھ روپئے چاہیے ہمارے ماحول میں ایک سادہ نظام تھا ایک ہزار کی مہر ہوتی تھی لڑکی والے دو چار جوڑی کپڑے لڑکے کو دے دیتے تھے اور لڑکی کے رشتے دار کوئی کوکر کوئی برتن کوئی کرسی لا کر دے دیتے تھے اور وہ او لڑکی جو ہے رخصت ہو جاتی تھی پانچ پچیس ہزار روپے خرچہ ہوتا تھا اب اللہ نے پیسہ دیا ہے تو اس لیے دیا ہے کہ نئے نئے رواج شروع کریں اور اللہ کے عذاب کو دعوت دیں اللہ نے اگر مال دیا ہے تو وہ مال جو ہے حلال راستوں پر لگا ہماری اولاد ہیں ماں باپ اولاد پر خرج کر رہے ہیں ان کو حق ہیں لیکن نئے رواج نکالنے کا حق کسی کو نہیں سنت کے مقابلے میں اس کا کسی کو حق نہیں اگر آپ کو اپنے بچوں بچوں کو دینا ہے ان کو زمین کا کوئی ٹکڑا دلا دو بھائی آدھا پلاٹ دلا دیا تو آگے جا کر ان کو کام رہے فرنیچر تو دو سال میں پرانا ہو جائے گا اور جو چیزیں آپ نے دلائی ہیں ان کو وہ تو دو سال سال میں وہ تو ردی ہو جائے گی بھنگار ہو جائے گی وہ تو ان کو کوئی ایسی چیز دلا دے جو مستقبل میں ان کو کام لگ سکے اگر اللہ نے دیا ہے تو اس لیے نہیں دیا ہے کہ اس سے نئے نئے رواج شروع کر کے قوم میں فساد برپا کریں اور آسان چیزوں کو مشکل بنا دیں ہم مل کر اس لیے گزارش ہے کہ اپنی نکاحوں کو اور, شادی, شادی اور شادیوں کو سادہ کریں ہاں دکھاوا نہ کریں جہاں دکھاوا آئے گا پھر یہ ساری چیزیں آئے گی اور اگر اللہ کے لیے کر رہے ہیں کہ بچے ہمارے پاس امانت ہے اللہ کی اللہ نے حکم دیا اس کی پرورش کا اس کی پرورش کے ساتھ اس کی اچھی تعلیم کا حکم دیا تھا اور اس کے بعد اس کے نکاح کرانے کا حکم دیا تھا تو بیچ میں تعلیم کا مسئلہ تو نکل گیا پورا کہ اس بچی کو ہمیں حیا سکھانی تھی اس کو شرم سکھانی تھی اس کو ایمان سکھانا تھا اس کو اخلاق سکھانے تھے اس کو ماں باپ اور چھوٹوں بڑوں کی تمیز سکھانی تھی اس کو شوہر کے حق سکھانے تھے یہ تو پورا چیپٹر ہی ہم بھول گئے اور ہر ایک کہتا ہے کہ بیٹی تو اللہ کی رحمت ہے اور اس کو ہم رخصت کر رہے ہیں بیٹی کی شادی ہے. بیٹیوں پر خرچ نہیں کریں تو کس پر کریں گے بیچ کا پورا سبق بھولے ہیں ذرا وہ سبق یاد کر لیں کہ اس بیٹی کو حیا سکھانا ماں کی ذمہ تھا اس کے باپ کی ذمہ تھا اس بیٹی کو دین سکھانا اس کو اخلاق سکھانا یہ ماں باپ کے ذمہ تھا اگر یہ بیٹی نے دین سیکھ لیا تو کبھی دکھی نہیں ہوگی انشاءاللہ وہ فقیر کے گھر میں بھی دکھی نہیں ہوگی اور اگر اس بیٹی نے دین نہیں سیکھا ہے اس نے اخلاق نہیں سکھا ہے تو آپ اس کو کڑو روپے کا جہیز دے دو یہ بیٹی کبھی سکھی نہیں رہ سکی تو میرے بھائیو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا فرید صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہر اپنے کام میں عمل میں اس سنتوں کو شامل کرنا چاہیے کیونکہ اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور تبلیغ کا کام جس طرح ہمارے بزرگ دین کر رہے ہیں صاحبہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تو ہمیں بھی یہی کرنا چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بھلائی ہے کیونکہ یہ زندگی فانی ہے اور پھر یہاں پہ کوئی نہیں آئے گا تو پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ اور دین کا کام اور تبلیغ کا کام ہر جگہ پہ لانا چاہیے کیونکہ اسی میں ہماری آخرت کی بھلائی ہے باقی ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے